نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو اصحاب چھینکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کا جواب یرحمک اللہ، اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے سے دیا، اور دوسرے کا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی وجہ پوچھی گئی تو ارشاد فرمایا اس نے الحمدللہ کہا تھا اس لیے اس کا جواب دیا، اور دوسرے نے الحمدللہ نہیں کہا تھا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی چھینک کو پسند کرتے ہیں اور جمائی کو ناپسند کرتے ہیں، اس لیے جب تم میں سے کوئی شخص چھینکے اور الحمدللہ کہے تو ہر مسلمان پر جو اسے سننے حق ہے کہ اس کا جواب یرحمک اللہ سے دے۔ جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، اس لیے جہاں تک ہو سکے اسے روکے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب چھینک آتی تو چہرہ مبارک کو ہاتھوں سے یا کسی کپڑے سے ڈھانپ لیتے اور آواز کو پست کر لیتے۔ اللہ عمل کرنے کو